इमरान दानिश मंजिल के ऑपरेशन रूम में अपनी मखसूस कुर्सी पर मौजूद सुर्ख डायरी के सफ़ात पलटने में मसरूफ था। ब्लैक जीरो उसके लिए चाय बनाने किचन में गया हुआ था। फिर एक सफ़े पर इमरान की नजरें रुक गईं। उसने चंद लम्हे गौर से सफ़े को देखा और फिर रिसीवर उठाकर उसने इंक्वायरी के नंबर डायल कर दिए। इंक्वायरी पुलिस। राब्ता कायम होते ही एक नस्वानी आवाज सुनाई दी। यहाँ से अर्जेंटाइन का राब्ता नंबर और फिर उसके दारुल हुकूमत बोनस एयर्स का राब्ता नंबर दें, इमरान ने कहा। होल्ड करें, दूसरी तरफ से कहा गया। हेलो सर, क्या आप लाइन पर हैं? कुछ देर बाद इंक्वायरी ऑपरेटर की आवाज सुनाई दी। यस, इमरान ने कहा। नंबर्स नोट करें, दूसरी तरफ से कहा गया और उसके साथ ही दोनों नंबर्स बता दिए गए। शुक्रिया, इमरान ने कहा और क्रेडल दबा दिया और फिर ट्यून आने पर उसने तेजी से मुसलसल नंबर डायल करने शुरू कर दिए। पहली बार राब्ता कायम ना हो सका तो इमरान ने क्रेडल दबाकर एक बार फिर नंबर डायल करने शुरू कर दिए और इस बार राब्ता कायम हो गया। हास्ट क्लब, एक नस्वानी आवाज सुनाई दी। मैं बरआज़म एशिया के मुल्क पाकिस्तान से बोल रहा हूँ। मार्शा अभी तक हास्ट क्लब की मालिका है या नहीं? इमरान ने कहा। यस सर, मैडम मार्शा ही क्लब की मालिका है, दूसरी तरफ से कहा गया। उनसे बात कराएं, मेरा नाम प्रिंस अली इमरान है, इमरान ने कहा। होल्ड करें, दूसरी तरफ से कहा गया। हेलो, मार्शा बोल रही हूँ। चंद लम्हों बाद एक सख्त सी आवाज सुनाई दी। अरे क्या मतलब? क्या अभी तक तुम्हारे गले की खुश्क नालियों की आयलिंग नहीं हुई? इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। ओह ओह, तुम प्रिंस तुम? अरे क्या वाकई तुम हो? कहां से बोल रहे हो? इस बार दूसरी तरफ से तकरीबन हज़ियानी अंदाज में बात करते हुए कहा गया, जैसे बोलने वाली को खुद यकीन ना आ रहा हो कि वो वाकई उसकी आवाज सुन रही है जिससे बात हो रही है। पाकिस्तान से बोल रहा हूँ और पाकिस्तान में सब कुछ सस्ता सिवाय फोन कॉल के, और तुम्हें तो मालूम है कि मैं सिर्फ नाम का प्रिंस हूँ, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। बस बस रहने दो, मुझे मालूम है कि तुम असल प्रिंस हो। तुम चाहो तो अर्जेंटाइन की सारी फोन कंपनियां खरीद लो, लेकिन आज तुम्हें मार्शा कैसे याद आ गई? मेरा ख्याल है 4 साल पहले तुमसे बात हुई थी, मार्शा ने हंसते हुए कहा। 4 नहीं 4.5 साल, लेकिन तुम्हारी आवाज बता रही है कि तुम्हारी उम्र 4.5 साल कम हो गई है, इमरान ने जवाब दिया तो उसी लम्हे ब्लैक जीरो की 2 प्यालियां उठाए वहां पहुंचा। उसने एक प्याली इमरान के सामने और दूसरी प्याली उठाए वो कुर्सी की तरफ बढ़ गया। और यकीनन तुम्हारी उम्र 40 साल कम हो गई होगी। तुम्हारी आवाज बता रही है कि तुम उसी तरह तरोताजा हो जैसे आज से 4 साल पहले थे, मार्शा ने हंसते हुए कहा। मेरी आवाज में तुम्हें जो कुछ महसूस हो रहा है वो सिर्फ इसलिए कि बात तुमसे हो रही है, इमरान ने कहा तो दूसरी तरफ से मार्शा काफी देर हंसती रही। ये बताओ मार्शा कि जॉर्जिया तक तुम्हारे हुस्न का अक्स फैला हुआ है या नहीं, इमरान ने कहा। जॉर्जिया? ओह, जॉर्जिया में तुम्हें क्या काम पड़ गया? वो तो पाकिस्तान से बहुत दूर है, मार्शा ने यकलख्त संजीदा लहजे में कहा। हमारे एक साइंसदान को अगवा करके पाकिस्तान से जॉर्जिया ले जाया गया है और ये काम कराची की सरकारी एजेंसी ने सर अंजाम दिया है। हालांकि जॉर्जिया तो ग्रेटलैंड के कब्जे में है,
پھر نہ جانے کرانس کا وہاں کیا سلسلہ ہے، عمران نے کہا۔ اوہ، یہ بات 2 سال پہلے کی ہے۔ 2 سال ہوئے کرانس نے گریٹ لینڈ سے باقاعدہ جارجیا کو خرید لیا ہے، اور اب یہ جزیرہ گریٹ لینڈ کے نہیں بلکہ کرانس کے قبضے میں ہے۔ لیکن کرانس کا قبضہ اس انداز میں ہے کہ کرانس کی فوجیں یہاں موجود نہیں اور نہ اس کی انتظامیہ۔ کرانس نے یہاں صرف ایک گورنر رکھا ہوا ہے، اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہاں ایک بہت بڑا میزائل سٹیشن قائم کیا ہوا ہے۔ باقی جارجیا کی اپنی انتظامیہ ہے اور جارجیا کو ایک کھلا جزیرہ قرار دے دیا گیا ہے۔ اس لیے ایک لحاظ سے جارجیا اس وقت سمگلروں، بدماشوں اور سیاحوں کی مشترکہ جنت ہے۔ پوری دنیا میں جو کام ناممکن ہو جاتا ہے وہ جارجیا میں ممکن ہو جاتا ہے، اور اگر واقعی پاک ایشیا کے سائنسدان کو کرانس نے جارجیا پہنچایا ہے تو پھر یہاں انہوں نے خفیہ لیبارٹری بنائی ہوئی ہوگی، مارشا نے کہا۔ اسی لیے تو پوچھ رہا ہوں کہ تمہارے حسن کا عکس وہاں تک پھیلا ہوا ہے یا نہیں، عمران نے کہا۔ بالکل ہے، مارشا کا نام جارجیا میں بھی اسی طرح احترام سے لیا جاتا ہے جس طرح یہاں بونس ایئرز میں لیا جاتا ہے۔ ہرسٹ کلب کی طرح پریٹا ہوٹل کو جارجیا میں بے حد اہمیت دی جاتی ہے، مارشا نے بڑے فخریہ لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا۔ وہاں کرانس کی کوئی سرکاری ایجنسی بھی ہے یا نہیں، عمران نے کہا۔ مجھے تو معلوم نہیں، البتہ معلوم کرایا جا سکتا ہے، مارشا نے کہا۔ کتنے سال لگیں گے معلوم کرنے میں، عمران نے کہا تو دوسری طرف سے مارشا بے اختیار ہنس پڑی۔ میں جانتی ہوں کہ تمہاری فطرت کیا ہے، زیادہ نہیں، صرف 4 گھنٹے، مارشا نے کہا۔ اوکے، پھر میں 4 گھنٹوں بعد دوبارہ تمہاری خوبصورت آواز سننے کے لیے فون کروں گا، گڈ بائے، عمران نے کہا اور ریسیور رکھ دیا۔ کیا ہوا عمران صاحب، بلیک زیرو نے کہا۔ ڈاکٹر سجاد کو اغوا کر کے جارجیا لے جایا گیا ہے اور یہ کام کرانس کی سرکاری ایجنسی نے کیا ہے، عمران نے چائے کی پیالی اٹھاتے ہوئے کہا۔ ڈاکٹر سجاد، وہی سائنسدان جس سے آپ نے فارمولے کی کاپی حاصل کر کے فلیک کو دی تھی، بلیک زیرو نے چونک کر کہا۔ تو عمران نے اسے ڈاکٹر عالم کے فلیٹ پر آنے سے لے کر فلیک سے ہونے والی تمام بات چیت کی تفصیل بتا دی۔ تو آپ کو ڈاکٹر سجاد کی تلاش کے لیے باقاعدہ استعمال کیا گیا ہے، بلیک زیرو نے کہا۔ ہاں، لیکن میرے تصور میں بھی نہ تھا کہ ڈاکٹر سجاد اس قسم کے فارمولے کا بھی موجد ہوگا، اور نہ ڈاکٹر سجاد نے اس سلسلے میں کوئی بات کی، ورنہ شاید میں اس سلسلے میں مزید کام کرتا، عمران نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ تو بلیک زیرو نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ لیکن اب آپ کیا اس ڈاکٹر سجاد کو جارجیا سے واپس لائیں گے، بلیک زیرو نے کہا۔ ہاں، سولر انرجی کی مائکرو چپ کی ایجاد کوئی معمولی بات نہیں ہے، بلیک زیرو صدیوں کی انقلابی دریافت ہے، اور اسے یوں سمجھو کہ پوری دنیا کا نقشہ ہی تبدیل ہو جائے گا، عمران نے کہا۔ وہ کس طرح، عمران صاحب؟ یہی ہوگا کہ جدید مائکرو چپ سے سولر انرجی کو کام میں لایا جا سکے گا، بلیک زیرو نے کہا تو عمران بے اختیار ہنس پڑا۔ زندگی کے ہر شعبے میں اس کا استعمال ہوگا، بلیک زیرو، انسانی سہولیات کے لیے بھی اور دفاعی مقاصد کے لیے بھی۔ توانائی کے تمام زمینی ذرائع اس کے سامنے کوئی حیثیت نہ رکھیں گے، پیٹرول، گیس، بجلی، سب کچھ ختم ہو جائے گا، اور تم جانتے ہو کہ سورج ہی توانائی کا اصل منبع ہے، اس لیے ٹرینیں، بحری جہاز، ہوائی جہاز، خلائی جہاز، کاریں اور موٹر سائیکل سب کچھ سورج کی توانائی سے حرکت میں آئیں گے، اور یہ سب کچھ مفت ہوگا، سورج نے بل نہیں بھیجنے، گھروں میں استعمال ہونے والی بجلی اور گیس کی تمام اشیاء مفت کام کریں گی۔ آج تک اصل مسئلہ یہی تھا کہ سولر انرجی کو سٹور کرنے اور اسے بجلی یا توانائی کو استعمال کرنے کے لیے بڑے بڑے اسٹیشن قائم کرنے پڑتے تھے، لیکن
اگر یہ توانائی ماچس کی تیلی کے سرے کے اندر سٹور ہو جائے اور استعمال میں بھی آ سکے تو تم خود سمجھ سکتے ہو کہ کیا ہوگا۔ عمران نے کہا تو بلیک زیرو کی آنکھیں محاورتاً نہیں بلکہ حقیقتاً پھیلتی چلی گئیں۔ اوہ عمران صاحب، واقعی؟ اوہ، یہ تو اللہ تعالیٰ کی انسان کے لیے سب سے بڑی رحمت ہوگی۔ اوہ، یہ تو واقعی سب کچھ تبدیل کر کے رکھ دے گی سب کچھ، بلیک زیرو نے کہا۔ اور جب اس مائکرو چپ کی ایجاد کا سہرا پاکیشیا کے سر بندھے گا اور پوری دنیا اس کی ٹیکنالوجی پاکیشیا سے حاصل کرے گی تو تم خود سوچو کہ پاکیشیا کو کتنا بڑا تاریخی کریڈٹ حاصل ہوگا۔ عمران نے کہا تو بلیک زیرو نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ ابھی تو اس کا علم سپر پاورز کو نہیں ہو سکا، ورنہ شاید پوری دنیا اس کے پیچھے پاگل ہو جاتی۔ عمران نے کہا تو بلیک زیرو نے ایک بار پھر اس بات میں سر ہلا دیا، اور پھر وہ اسی طرح کافی دیر تک باتیں کرتے رہے کہ اچانک فون کی گھنٹی بج اٹھی۔ تو عمران نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا۔ ایکسٹرو، عمران نے مخصوص لہجے میں کہا۔ سلیمان بول رہا ہوں صاحب۔ صاحب ہیں یہاں، سلیمان کی آواز سنائی دی۔ کیا بات ہے سلیمان؟ عمران نے اپنے اصل لہجے میں کہا۔ سلاکیہ سے آپ کے دوست فلیک کا فون آیا ہے، اس کا کہنا ہے کہ آپ کو انتہائی اہم اطلاع دینی ہے، اس لیے آپ تک پیغام پہنچا دیا جائے۔ اس نے بتایا ہے کہ آپ اس کا نمبر جانتے ہیں، اس لیے آپ سے کہا جائے کہ آپ فون کر لیں۔ سلیمان نے تفصیل سے جواب دیتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے، میں کر لیتا ہوں فون۔ عمران نے کہا اور کریڈل دبا دیا، اور پھر ٹیون آنے پر اس نے نمبر ڈائل کرنے شروع کر دیے۔ اسے چونکہ رابطہ نمبر اور جوزفین کلب کے نمبر یاد تھے، اس لیے اس نے انکوائری آپریٹر سے پوچھنے کی ضرورت نہ پڑی تھی۔ جوزفین کلب رابطہ قائم ہوتے ہی ایک نسوانی آواز سنائی دی۔ فلیک سے بات کراؤ، میں پاکیشیا سے علی عمران بول رہا ہوں، عمران نے سنجیدہ لہجے میں کہا۔ ہولڈ کریں۔ دوسری طرف سے کہا گیا، ہیلو، فلیک بول رہا ہوں۔ چند لمحوں بعد فلیک کی آواز سنائی دی۔ علی عمران بول رہا ہوں، خیریت؟ کیسے فون کیا تھا؟ عمران نے کہا۔ اوہ عمران صاحب، میں نے یہ بتانے کے لیے فون کیا تھا کہ پاکیشیائی سائنسدان ڈاکٹر سجاد جارجیا میں ہلاک ہو چکا ہے۔ فلیک نے کہا تو عمران کے ساتھ ساتھ لاؤڈر پر فلیک کی آواز سننے کی وجہ سے بلیک زیرو بھی چونک پڑا تھا۔ ہلاک ہو چکا ہے؟ کیا مطلب؟ کیا اسے اغوا کرنے والوں نے ہلاک کیا ہے؟ عمران نے کہا۔ نہیں عمران صاحب، جو اطلاع مجھے ملی ہے اسے معلوم ہوا ہے کہ ڈاکٹر سجاد کسی ایسی بیماری میں مبتلا تھا کہ اس کا ذہن مشین کے ذریعے چیک کیا جانے لگا تو اس کا برین ہیمریج ہو گیا اور وہ ہلاک ہو گیا، فلیک نے جواب دیا۔ تمہیں کیسے اتنی تفصیل سے اطلاع ملی ہے؟ عمران نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا۔ میرے پرسنل سیکرٹری کا دوست کرانس کی سرکاری ایجنسی وائٹ شیڈو کا ڈپٹی چیف رابرٹ ہے۔ رابرٹ جارجیا آتا جاتا رہتا ہے، اس بار میرا پرسنل سیکرٹری بھی چھٹی لے کر اس کے ساتھ جارجیا چلا گیا، کیونکہ جارجیا سیاحوں کی جنت کہلاتا ہے اور میرا پرسنل سیکرٹری فطری طور پر ایسے جزیروں کی سیر کرنے کا عادی ہے۔ وہاں اس رابرٹ نے کسی میڈم کو فون کر کے اسے پوچھا کہ کیا اس سائنسدان جسے وائٹ شیڈو نے پاکیشیا سے اغوا کر کے یہاں پہنچایا تھا اس سے تمام معلومات مل گئی ہیں یا نہیں، تو اس نے جواب میں اسے یہ تفصیل بتائی تھی، اور پھر رابرٹ نے اپنے پاس آرچر کو فون پر تفصیل بتائی۔ اس پر میرے پرسنل سیکرٹری کو تجسس ہوا تو اس نے ساری تفصیل معلوم کی، تو اس رابرٹ نے اسے شاید غیر متعلقہ سمجھتے ہوئے تفصیلات بتا دی، لیکن میرا پرسنل سیکرٹری جانتا ہے کہ میں پاکیشیا آپ کے پاس گیا تھا، اس لیے اس نے پاکیشیا کے حوالے کی وجہ سے مجھ سے بات کی۔
जिस पर मैंने अपने तौर पर व्हाइट शैडो में अपने खास आदमी से बात की तो वहां से भी ये इत्तला कंफर्म हो गई और सलाकिया के आला हुकाम को भी इसकी रिपोर्ट मिल चुकी है कि उनकी सारी कार्रवाई न सिर्फ फजूल साबित हुई है बल्कि उनके मुताबिक इंतहाई अहम फार्मूला भी हमेशा के लिए जाया हो गया है। मैंने कंफर्मेशन करने के बाद आपको कॉल किया है ताकि आपको बता दूं, फलैक ने कहा। ठीक है, अब कुदरत के कामों में कौन दखल दे सकता है। बहरहाल तुम्हारा शुक्रिया कि तुमने इत्तला दी। गुड बाय, इमरान ने कहा और रिसीवर रख दिया। यह सारी कहानी मसनूई लगती है इमरान साहब, ब्लैक जीरो ने कहा। हाँ, मेरा ख्याल है कि फलैक के जरिए मुझ तक ये बात बाकायदा पहुंचाई गई है ताकि मैं डॉक्टर सज्जाद के पीछे जॉर्जिया न जाऊं, इमरान ने कहा तो ब्लैक जीरो ने इस बात में सर हिला दिया। और फिर 4.5 घंटे गुजरने के बाद इमरान ने एक बार फिर मार्शिया से रब्ता किया। मैंने मालूमात हासिल कर ली हैं प्रिंस। जॉर्जिया में क्रांस की एक सरकारी एजेंसी ब्लैक हार्ट का मुकम्मल सेटअप है और उसकी चीफ एक औरत मादाम डैनी है और सुना है कि मादाम डैनी क्रांस की मारूफ सीक्रेट एजेंट है, मार्शिया ने कहा। इस मादाम डैनी से रब्ता कैसे हो सकता है, इमरान ने कहा। ब्लैक हार्ट क्लब जॉर्जिया का सबसे मारूफ क्लब है और मादाम डैनी उसकी मालिक है और जनरल मैनेजर भी, मार्शिया ने जवाब दिया। ओके, अब एक और काम भी तुमने करना है, इमरान ने कहा। कौन सा काम, मार्शिया ने चौंक कर पूछा। अभी अभी मुझे इत्तला मिली है कि पाक एशिया से जिस साइंसदान को अगवा करके जॉर्जिया पहुंचाया गया था वो हलाक हो गया है। अगर ऐसा है तो इस मादाम डैनी को यकीनन उसका इल्म होगा। क्या तुम इस मादाम डैनी के किसी आदमी को कवर कर सकती हो जो हतमी मालूमात मुहैया कर सके, इमरान ने कहा। हाँ, कर तो सकती हूँ, लेकिन मार्शिया ने कदरे हिचकिचाते हुए कहा। रकम की फिक्र मत करो, अब प्रिंस इतना भी मुफलिस नहीं है कि मामूली सी रकम भी अदा न कर सके, इमरान ने कहा तो दूसरी तरफ से मार्शिया बेइख्तियार हंस पड़ी। मामूली रकम की बात होती तो मैं खुद ही बर्दाश्त कर लेती, लेकिन मुझे मालूम है कि इस काम में कम से कम $1-2 लाख खर्च करने पड़ेंगे, मार्शिया ने कहा। जितने भी खर्च हो जाएं परवाह मत करो, तुम्हें मिल जाएंगे। अलबत्ता मालूमात हतमी होनी चाहिए कि अगर ये साइंसदान वाकई हलाक हो गया है तो क्या वो कुछ बताकर हलाक हुआ है या नहीं, इमरान ने कहा। ठीक है, फिर कल इस वक्त मुझे कॉल कर देना, मैं मालूम कर लूंगी, दूसरी तरफ से कहा गया। ओके, इमरान ने कहा और रिसीवर रख दिया। अगर मार्शिया ये मालूमात हासिल कर लेती है तो इसका मतलब है कि इस लेबॉर्ट्री जहां डॉक्टर सज्जाद को पहुंचाया गया होगा उसका इल्म भी मादाम डैनी को होगा, ब्लैक जीरो ने कहा। हाँ, और मुझे यकीन है कि वहां हमारे मुकाबिल भी यही मादाम डैनी ही उतरेगी। वैसे मैंने उसकी कारकर्दगी की खसूसी तारीफ सुन रखी है, इमरान ने कहा तो ब्लैक जीरो बेइख्तियार मुस्कुरा दिया। इसके साथ ही हमारी आज के एपिसोड का इख्तिताम हुआ। कहानीगर चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके। शुक्रिया।